آج کا سوال سورہ البقرہ آیت نمبر 173 میں چار چیزوں کو کھانا حرام بتایا گیا ہے، مردار، خون، خنزیر کا گوشت اور چوتھی چیز کیا ہے؟ آپشنز ہیں اے شراب، بی جو ذبح نہ کیا گیا ہو، سی حرام کمائی کا کھانا، ڈی جس پر اللہ کے علاوہ کسی اور کا نام پکارا گیا ہو۔ جواب دینے کے لیے آئی پلس ٹی وی ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور کوئز سیکشن میں جا کر جواب دیں۔ انشاءاللہ اس سوال کا صحیح جواب اور انعام پانے والے کا نام کل بتایا جائے گا، تو جلد سے جلد صحیح جواب دے کر انعام کے حقدار بنے۔ ہمارا کل کا سوال تھا، ایمان والے سب سے زیادہ محبت کس سے کرتے ہیں؟ اس کا صحیح جواب ہے ڈی، صرف اللہ سے۔ الحمدللہ بہت سارے لوگوں نے صحیح جواب دیا۔ قرآن اندازی کے مطابق انعام کے حقدار بنے ہیں، انہیں انعام کی بہت بہت مبارکباد۔ اب مطالعہ کریں ان آیتوں کا، کیونکہ کل کا سوال انشاءاللہ انہی آیتوں سے ہوگا۔ اپنی تیاری کر کے کل کے سوال میں ضرور حصہ لیں۔ اپنے کیبل یا ڈی ٹی ایچ آپریٹر سے آئی پلس ٹی وی آج ہی ڈیمانڈ کریں۔ آئی پلس ٹی وی فری ٹو ایئر اور انڈین رجسٹرڈ چینل ہے۔